السلام علیکم دوستو، میں ہوں ثناءاللہ اور آپ دیکھ رہے ہیں ثناءاللہ فوڈ اینڈ ٹورسٹ۔ آج ہم ایک نئے اور خوبصورت سفر کا آغاز کر رہے ہیں۔ ہمارا سفر شروع ہو رہا ہے ایبٹ آباد سے اور منزل ہے نران۔ یہ راستہ پاکستان کے خوبصورت ترین راستوں میں شمار ہوتا ہے، جہاں ہر موڑ پر قدرت کے حسین مناظر دل کو خوش کر دیتے ہیں۔ صبح کا موسم خوشگوار ہے۔ ہم پوری احتیاط کے ساتھ اپنے سفر کا آغاز کر رہے ہیں۔ راستے میں سرسبز پہاڑ، ٹھنڈی ہوا، صاف سڑکیں اور خوبصورت وادیاں ہمارا استقبال کر رہی ہیں۔ تو الحمدللہ ہمارا سفر جاری ہے اور اب ہم پہنچنے والے ہیں بائی پاس مانسیرا ٹاپ پہ، اور یہ مانسیرا کا ٹاپ کا ویو۔ کمال کا ویو۔ تو یہ ہے ڈسٹرکٹ مانسیرا کا خوبصورت فضائی ویو۔ ڈسٹرکٹ مانسیرا کی خوبصورتی، کمال کا ویو۔ تو ہم اس وقت پہنچنے والے ہیں دریائے کنہار۔ دریائے کنہار کا خوبصورت منظر۔ یہاں پہ ہم نے 10 منٹ کا سٹے لیا اور موسم کو انجوائے کیا۔ تو الحمدللہ ہم اب بالا کوٹ شہر پہنچ چکے ہیں۔ یہ شہر کاغان ویلی کا داخلی دروازہ سمجھا جاتا ہے۔ یہاں سے آگے سفر مزید خوبصورت ہوتا جاتا ہے۔ دریائے کنہار کے ساتھ ساتھ یہ بہتا ہوا پانی سفر کو 4 چاند لگا دیتا ہے۔ الحمدللہ اس وقت ہم بالا کوٹ بازار سے نکل چکے ہیں۔ تو یہ ہے بالا کوٹ کے فضائی مناظر، بالا کوٹ کا ویو۔ جیسے جیسے ہم کاغان کی طرف بڑھتے ہیں موسم ٹھنڈا ہوتا جاتا ہے۔ بلند پہاڑ، سرسبز درخت اور بہتا ہوا پانی ایسا منظر پیش کرتے ہیں کہ ہر انسان بار بار یہاں آنے کی خواہش کرتا ہے۔ یہاں سے تقریباً کاغان 23 کلومیٹر اور نران ہے 44 کلومیٹر۔ راستے میں جگہ جگہ چھوٹے بازار، مقامی لوگ اور سیاح نظر آتے ہیں۔ اگر آپ بھی اس روٹ پر سفر کریں تو ٹریفک قوانین کی پابندی کریں، رفتار مناسب رکھیں اور موسم کی صورتحال ضرور چیک کریں۔
سبحان اللہ، یہ پیک چیک کریں بھائی جان، کیا نظارہ ہے۔ یہ ہے دریائے کنہار کا جوبن۔ دریا کے کنارے ایک خوبصورت بسا گاؤں، خوبصورت ویو چیک کریں یار، یہ کیا ویوز ہے، یقین کریں کہ ایسا مزہ آیا ہے یہاں، دل کہتا ہے بس اسی روڈ پر سو جائیں۔ تو دوستو آگے راستے میں ہمیں ایک خوبصورت قدرتی آبشار نظر آئی، جس کا ٹھنڈا اور شفاف پانی اس جگہ کی خوبصورتی کو کئی گنا بڑھا دیتا ہے۔ ارد گرد ہریالی، پہاڑ اور خوبصورت پانی کی آواز دل کو سکون دیتی ہے۔ اگر آپ ناران یا کاغان ویلی سے سفر کریں تو ایسی خوبصورت جگہوں پر ضرور رکیں، قدرت کے ان حسین نظاروں سے لطف اٹھائیں اور ماحول کو صاف رکھیں۔ تو یہاں سے ناران 23 کلومیٹر، بٹا کنڈی 38 اور بابو سر ٹاپ 79 کلومیٹر رہتا ہے۔ اور یہ ایک خوبصورت اور چھوٹی سی آبشار۔ ایسی جگہوں پر بائک کو احتیاط سے چلائیں۔ جیسے جیسے ہم کاغان کی طرف بڑھتے ہیں موسم ٹھنڈا ہوتا جاتا ہے، بلند پہاڑ، سرسبز درخت اور بہتا ہوا پانی ایسا منظر پیش کرتے ہیں کہ انسان بار بار یہاں آنے کی خواہش کرتا ہے۔ ویلکم ٹو کاغان ویلی۔ الحمدللہ اس وقت ہم کاغان ویلی پہنچ چکے ہیں۔ اور یہ ہے کاغان بازار۔ اور یہ ایک خوبصورت آبشار، یہاں پہ ہم نے تقریباً آدھے گھنٹے کا اسٹے لیا، چائے پی
موسم کو انجوائے کیا تو پھر ہم اپنی منزل کی طرف گامزن ہو گئے۔ یہ ایک بہت ہی زبردست ویو پوائنٹ تھا۔ واہ بھی واہ، خوبصورت مویشی، کمال کا سفر۔ دوستو ہم اس وقت خوبصورت ٹنل کے قریب پہنچ چکے ہیں۔ پہاڑوں کو کاٹ کر بنائی گئی یہ ٹنل اس شاہراہ کا ایک اہم حصہ ہے۔ یہاں ڈرائیونگ کرتے وقت رفتار کو قابو میں رکھنا اور اپنی لائن میں رہنا بہت ضروری ہے۔ ٹنل کے اندر داخل ہوتے ہی ایک منفرد احساس ہوتا ہے اور جیسے ہی دوسری طرف نکلتے ہیں تو قدرت کے حسین مناظر ایک بار پھر ہمارا استقبال کرتے ہیں۔ ایسے لمحات ہی بائک ٹور کو یادگار بنا دیتے ہیں۔ ٹنل کی خوبصورتی اور ٹھنڈی ہوائیں اور بائک رائڈ کا مزہ۔ تو یہاں پہ سکھی ٹنل اختتام پذیر ہوتی ہے۔ تو دوستو اب ہم دریائے کنہار کے کنارے پہنچ چکے ہیں۔ ٹھنڈا شفاف اور تیز بہتا ہوا پانی اس وادی کی خوبصورتی کو چار چاند لگا دیتا ہے۔ یہاں کی تازہ ہوا، بہتے پانی کی آواز اور چاروں اطراف سرسبز پہاڑ ایک ایسا سکون دیتے ہیں جو الفاظ میں بیان کرنا مشکل ہے۔ اگر آپ ناران یا کاگان ویلی آئیں تو اس خوبصورت مقام پر کچھ وقت ضرور گزاریں، قدرت کے ان حسین مناظر سے لطف اٹھائیں۔ آئیے اپنے سفر کو آگے بڑھاتے ہیں اور مزید خوبصورت مقامات کی طرف چلتے ہیں۔ ہمارا سفر اب اپنے آخری مرحلے کی طرف بڑھ رہا ہے۔ ان خوبصورت پہاڑی سڑکوں پر بائک چلانے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ ہر موڑ پر ایک نیا منظر، ہر لمحہ ایک نئی یاد۔ اس سفر نے ہمیں یہ احساس دلایا کہ پاکستان واقعی قدرتی حسن سے مالا مال ہے۔ اگر آپ بھی بائک ٹور کے شوقین ہیں تو ایک بار ضرور اس روٹ پر آئیں، لیکن ہمیشہ ہیلمٹ پہنیں، رفتار پر قابو رکھیں اور ٹریفک قوانین کی پابندی کریں۔ تو الحمدللہ آخر کار ہم ناران پہنچ گئے ہیں۔ لمبا سفر، خوبصورت راستے اور بے شمار یادگار مناظر طے کرنے کے بعد اس حسین وادی میں داخل ہونا ایک الگ ہی احساس ہے۔ چاروں اطراف بلند پہاڑ، ٹھنڈی ہوا اور قدرت کا بے مثال حسن دل کو خوشی سے بھر دیتا ہے۔ اگر آپ بھی شمالی پاکستان کی سیر کا ارادہ رکھتے ہیں تو ناران ضرور آئیں۔ یہاں کا ہر منظر کیمرے سے زیادہ آنکھوں کو خوبصورت لگتا ہے۔ امید ہے آپ کو ہمارا سفر پسند آیا ہوگا۔ ویڈیو اچھی لگے تو لائک کریں، چینل سناولا فوڈ اینڈ ٹورسٹ کو سبسکرائب کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایک نئے خوبصورت سفر کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔
اللہ حامی و ناصر۔ تو ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں پاکستان ٹورزم کی جان نران پاکستان۔ ہمارا اگلا ولاگ جھیل سیف الملوک۔